علی بن مسلح بچھایا نہ کر علی بن مسلح بچھایا نہ کر بار بار کہہ رہے ہیں علی تم تو رام رام جی ہر کسی بات سے نہیں ہر کسی بات سے نہیں جی مار پر سجدہ کرتی نہیں صرف مند ہے مالک کی مار پر ملے روٹی نہیں آل محمد کی مار پر ملے وہ واسطے شیر اللہ ولی رسول ولی اگلی گل نسل کی لوٹ کر دیا سارے میں پتا ہے شیر والے آتے پڑھنے لگا پتا نہیں کتنی خیرات ملی لیکن شیر نہ پڑھ رہی جو اللہ نبی ہے نئی مول ہے میرا پتر خالق کی بات نہیں میرا ہے ہی نہیں میرا ہے ہی نہیں سارا پنڈال کتنی کو خیرات رہے گا میں تو آدمی کی کتاب دو امام خیلی جدی کے سب نام ہوگا جس دل میں چلی گئی ہونے بات ہے اپنے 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 میں میں سید تھا میرا پیو سید میرا دادا سید میرا لکڑ دادا سید اگر تمہیں جو سارے سید تم لے آ رہے ہیں بندہ اپنے آپ میں سید جا کے پھر آ کے علی مصطفیٰ رہے میرا اگلی گھر بندہ اپنے آپ کو اپنے پاس نہیں سکے تھا جناب عالیہ علی کی عزت والی تھی دین کے بعد بھلا معصوم نہیں بندہ اپنے آپ کو میں نے نہیں سکے تھا اب بات معصوم نہیں ہے فٹافٹ میں سجدہ نماز والا ہے جناب بات معصوم نہیں سمجھے پھر کیا شیر نماز پڑھا کتنی تو کسی کام کے میں شیر نماز نوکرا سے کتنا شیر پڑھ کر لیا گیا تو نے میری بخاری یا ہے